سدا بہار دے اس بار کدی خزاں آوے سدا بہار سیدی بھائی ہم نے سوچا تھا جو یہ ہو رہا ہے سایہ نے کروا دیا سدا بہار دے اس بار مولا کدے خزانہ آوے ہون فیض کروڑا پائی ہر بکھا پھل کھائے متا ہو جائے گا جیڑی بکری اجڑا بچڑی او بکیا محبوب والا شل دوارا ولی مرشد دے دروازے تے مرشد دے مرشد دے دروازے تے موکم لائے چھوڑا یار بنائے بھاگ کمینے لوکاں لے او یار حوالے رب دے مل چار دھڑا دے اس دن عید مبارک ہو سی جس دن پھر یہاں کے خدمتگار ہیں مولانا صاحب نے کہا میں ایک شعر پڑھ دیتا ہوں کسی کی دل آزاری نہیں کرنی چاہیے ہاں ولی اللہ دے پانڈا تک کے اللہ دے خالی میں رحمتی برسات دی رہی ولی اللہ دے پانڈا تک کے ولی اللہ دے پانڈا تک کے پاون خیر حضوروں جیڑا پاک غروروں ہوئے پردے دینے نوروں جیڑا پاک غروروں ہوئے پردے لکھ لباس بدن تے پائیے پیر بنا کٹ ننگی مرشد ایک نگاہ جد ویکھے میاں لکھ حجاں تو چنگی سر سبز ہے تیرے وصل سے گنبد خضرا آقا سر سبز ہے تیرے وصل سے گنبد خضرا
काबा है तेरे हिजरे रफाकत में स्याह पोश, जल रहा है मोहम्मद की दहलीज पर, दिल को उता के हरम की जरूरत नहीं। जल रहा है मोहम्मद की दहलीज पर, दिल को उता के हरम की जरूरत नहीं। मेरे आका के मुझ पे है इतने करम, अब किसी के करम की जरूरत नहीं। हमने खुद को गिरा दिया है वहां, गिरने वाले जहां संभलते हैं। खूबसूरत अंदाज से बज़्म नौशा सज चुकी है, और वो कैफियत जिसके हसूल के लिए हम वुज़ू करते हैं, हम एहतमाम करते हैं, डॉक्टर साहब की सरपरस्ती में हम बैठते हैं, वो कैफियत हमें नसीब हो रही है। अल्लाह ताला इसमें बरकत अता फरमाए, और हर दो सना खानम को अल्लाह ताला और इज्जत और बरकत अता फरमाए। शौकत अली नौशाही पेज है, और बार बार अनाउंसमेंट इसलिए करता हूँ कि सिर्फ एक ही पेज है पूरे सोशल पे, जिसका नाम शौकत अली नौशाही पेज। यहाँ से आप हमें वॉच कर रहे हैं, और बज़्म नौशा में आप हमारे साथ शरीक हैं। रमज़ान मुबारक का दूसरा अशरा भी गुजर जाएगा, और फिर नारे जहन्नम से आज़ादी का अशरा। ये रिवायत नहीं है, बल्कि अल्लाह की रहमतों की दलील है कि अल्लाह फिर हमें वो अशरा अता फरमाता है, दुआओं की मोहलत देता है, और तौबा इस्तग़फ़ार के मौके अता फरमाता है। नेक काम करने के लिए हमें वो अपनी रहमत से हमें पुकारता है। कभी वो दुनिया या आसमान पे आता है, कभी आपके दिल की आवाज़ से आता है, कभी आपकी रूहानी, नूरानी और बातनी कैफियत के साथ वो आता है। हमें सोचना चाहिए कि क्या हम अपनी ज़िंदगियों को सिरात मुस्तकीम पर रखे हुए हैं, या अभी कोई कजी कमी है। हमें चाहिए कि हम 5 वक्ता नमाज खुद भी पढ़ें, अहल व अयाल को भी तरगीब दें, और फिर ज़िक्र मुस्तफ़ा सुने तो क्या कहेंगे। सुभान अल्लाह। हमारे बज़्म नौशा में एक मेहमान आए हैं, और वो मेहमान नाज़रीन मोहतरम, मैं बात बताता चलूँ, जहाँ सूफिया होते हैं और जहाँ दुर्वेश मनश अहबाब इकट्ठे होते हैं, वहाँ पर 1 2 3 4 अफराद ऐसे भी होते हैं, यानी हज़ारों के मजमू में कोई 1 या 2 बंदा ऐसा भी आपको नज़र आएगा जो बिल्कुल हटके होगा, जिसकी इनफरादियत होगी, जिसका लिबास हर तरह का लिबास पहनने वाले लोगों जैसा नहीं होगा, जिसकी बोली अपने ही रंग में होगी, वो किसी की बात को समझ नहीं पाएगा, या अपनी बात उस अंदाज से समझा नहीं पाएगा। कहने का मकसद ये है वो बिल्कुल मुफरद और मुनफरद होगा। ऐसे ही एक दरवेश मनश नौशाही सुचियारी सिलसिले के खूबसूरत और बावकार और मकबूल बारगाह, मैं समझता हूँ जनाब मोहतरम काशिफ मलंग साहब, इनको नौशाही मलंग करार दिया गया है, और वाकई ये नौशाही सुचियारी सिलसिले के वो धमाल आफेज नौशाही मुरीद हैं कि जिनको देख के सोए हुए भी जाग पड़ते हैं, और बेकैफ भी कैफ सुरूर में आ जाते हैं। आपको नौशा ट्रांसमिशन में आने पे मैं खुशामदीद कहता हूँ। कुछ कहना चाहेंगे आप? माशाअल्लाह। जी सर जी, मैं सरकार डॉक्टर शौकत से बहुत मोहब्बत करता हूँ। वाह वाह मेरे पीर भाई भी हैं। अल्लाह वाह डॉक्टर शौकत साहब मुझसे बहुत मोहब्बत करते हैं, माशाअल्लाह। मेरे ऊपर हाथ भी है। सुभान अल्लाह। मेरे मुर्शद खाना मुशाही कादरी कलंदरी पीर असगर अली शाह पीर ज़मान अली शाह का मैं बैठ हूँ। सुभान अल्लाह। ठीक ठीक। मेरा मुर्शद खाने में मुझे मेरे मुर्शद ने लाया कि ये डॉक्टर शौकत मुशाही सुचियारी पीर बानी साहब के मरीज़, इनका मेरा चेहरा उनका एक ही है। अल्लाह अल्लाह मैं उनका चेहरा वाह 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 मैं वाह उनका चेहरा रख के डॉक्टर साहब को मैं देखता हूँ। वाह वाह। क्योंकि जो मैं आता हूँ, असल काम तो कर लिया आपने। लोग जो आते हैं अपनी बात बताते हैं, आस्थाने से चले जाते हैं, वो मेरी दिल से सुन लेते हैं। वाह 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 वाह। अरे क्या एक दर फड़िए मोहकम फड़िए, एक दर खड़ी एक दर फड़िए मियां मोहकम फड़िए, एक दे होके रहिए, एक दे नाज उठाइए रज रज, सारे जग दे नाज ना सहिए, एक नू मनिए एक ते मरिए, कदे गैर दा नाम ना लइए, आजम जेड़ा एक दा दुश्मन ओदी सोहबत विच ना बइए। ख्वाजा गुलाम फरीद कोट मिठन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हिक है हिक है हिक है हिक दी वल वल सिख है, हिक को जेड़ा डू जाने काफिर मुशरिक है। हजरत फरमा रहे थे कि मेरा आस्थाना भी है तो नौशाही, लेकिन वो चेहरा हजरत की वजह से कि एक ही है। अल्लाह ताला आपको मजीद बरकत अता फरमाए। बज़्म नौशा के लिए आपने दुआ भी करनी है, और हमारी इस
ट्रांसमिशन के लिए आपने आगे की बरकतें भी जो है अल्लाह ताला के हुजूर दुआ करके लेके देनी है। बिस्मिल्लाह, मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन मोहतरम, डॉक्टर शौकत अली नौशाही सुचियारी दामद बरकातुहुल आलिया तशरीफ फरमा है। आप अक्सर खामोश रहते हैं, सबकी बात सुनते रहते हैं। ख़वातीनो हज़रात, यहाँ पर हर जुमेरात को एक जम्मे गफ़ीर होता है, और मुझे ये कहने दीजिए आपकी इजाज़त से, बाज़ बातें ऐसी होती हैं जो इंसान के अपने दिल की होती हैं और वो शायद करने वाली नहीं होती, लेकिन उन बातों का भी कोई अमल दखल किसी और तार से होता है। बड़ी बात, फिर जब वो तार जुड़ जाती है फिर मामला कुछ और हो जाता है। बड़ी बात। तो मैंने देखा है कि डॉक्टर साहब अपनी सेहत को, अपनी नींद को और अपने काम काज को पसे पुश्त डालकर जितना वक्त आस्ताने के लिए दे रहे हैं, शायद ही इस दौर में कोई पीर साहब जो है वो इतना काम कर रहे हो, और खालिस्तन फी सबीलिल्लाह, बिल्कुल किसी किस्म का कोई भी, नाज़रीन मोहतरम, इसमें कोई अमल दखल आप समझ रहे होंगे, इशारा मैं कर रहा हूँ, कत्ते तौर पे बिल्कुल बभांगे दोहल एलानिया आप लंगर का एहतमाम भी अपनी जेब से अल्लाह के दिए से करते हैं, और आस्थाने के हवाले से जितनी खिदमात हैं वो खुलफा के साथ मिल के मर्द ख़वातीन में जो फैज़ बांटते हैं, ये आपको तभी पता चलेगा जब आप यहाँ पर आस्थाने पे हाज़िरी देंगे। मैं डॉक्टर साहब की सेहत के लिए दुआ करता हूँ कि रात को 3-3, 4-4 बल्कि फजर के वक्त तक ये माशाल्लाह लोगों में हुजूम में जो है वो तशरीफ़ फरमा रहते हैं, और सबके लिए दुआ खैर करते हैं। अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में बरकत अता फरमाए, और आपको अपने मुर्शिद पाक का सच्चा सुच्चा जो फैज़ मिल रहा है इसमें और बरकत अता फरमाए। नाज़रीन मोहतरम, अभी जो ज़ौक़ बना था बज़्म नौशा में, और जिस तरह से आरिफ़ खड़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह और निस्बत के शेर जो पढ़े जा रहे थे, तो मेरे दिल में एक ज़ाती तौर पे एक वाक़या आया कि मैं फैसलाबाद में एक महफिल में जाया करता था। अभी भी कभी कभार मुझे लाहौर से फुर्सत हो तो वहाँ पर हाज़िरी मुझे मिलती है। तो वहाँ पर एक हमारे बड़े प्यारे और बड़े हसीन किस्म के तौसा शरीफ के वो बुज़ुर्गों के बैत हैं, और वो आरिफ़ खड़ी का यही अंदाज़ बड़ा पसंद करते हैं। यहाँ लाहौर से 1-2 सना खान जो है वो भी मेरे साथ गए थे, और वहाँ पर हमने ये कोशिश की, तो वो महफिल मुझे याद आ गई। मैं उनका जिक्र करना चाहता हूँ। नाज़रीन मोहतरम, आजकल वो सोलर कंपनी के हवाले से खूब मसरूफ़ अमल है, और आजकल बिजली की जो बढ़ती हुई कीमतें हैं उस हवाले से भी जो लोग हम परेशान हैं, और दिन ब दिन जो इसके कीमतें बढ़ रही हैं उस हवाले से हम मज़ीद जो है हम परेशानी का जो है वो सामना करते चले जा रहे हैं। अल्लाह ताला पाकिस्तान की ज़ुबू हाली पे रहम व करम फरमाए, और इसकी महंगाई की जो इसकी जो महंगाई है इसमें अल्लाह ताला कमी फरमा दे। कोई ऐसा हुक्मरान, ऐसे हुक्मरान को ऐसी सोच अता फरमा दे जो हम लोगों के लिए, मुसलमानों के लिए, पाकिस्तानियों के लिए जो है वो मुफीद तर हो। लेकिन फिर मैं ये बात करना चाहता कि सरजमीन फैसलाबाद में वो साथी जिनका नाम मैं अनाउंस करना चाह रहा हूँ, फारूक निज़ामी साहब हैं, और सोलर कंपनी उन्होंने बनाई है। सोलर कंपनी का नाम है ऑलवेज एनर्जी प्राइवेट लिमिटेड। मैं दोहरा रहा हूँ, फारूक निज़ामी ऑलवेज एनर्जी सीईओ है प्राइवेट लिमिटेड, ऑलवेज एनर्जी प्राइवेट लिमिटेड के, और सोलर कंपनी के हवाले से वो बहुत खिदमात पेश कर रहे हैं, और एक बड़े पैमाने पर पुरएतमाद इदारा है जो पूरे पाकिस्तान में इस वक्त सरगर्म अमल है। मैं उसकी टेलीफोन नंबर जो है वो भी अनाउंस करता हूँ, नोट कर लीजिए, आपके काम आएंगे। मोबाइल नंबर और व्हाट्सएप नंबर नोट कीजिए, 0320551630, एक और दूसरा नंबर है 032612711630। ये सीईओ हैं फारूक निज़ामी साहब, और शहर फैसलाबाद से इनका ताल्लुक है, लेकिन पूरे पाकिस्तान में सोलर के हवाले से जाने पहचाने जाते हैं। अगर आपने सोलर के हवाले से किसी किस्म की आपने खिदमत हासिल करनी हो तो इन नंबर्स पर जाकर आप राब्ता करके, बाएतमाद इदारा है, मजबूत कंपनी है, और बड़ा सुच्चा काम करते हैं। अल्लाह ताला उनको भी बरकत अता फरमाए। बज़्म नौशो इस वक्त सजी हुई है, और नौशाइया सुचियारिया सिलसिले के हवाले से हम कलाम पेश कर रहे हैं। मैं डॉक्टर साहब की तरफ बढ़ता हूँ, और डॉक्टर साहब से एक ऐसा ताउन और ऐसा एक पैगाम लेना चाहता हूँ अपने नाजरीन के लिए कि नाजरीन, ये जो किबला डॉक्टर साहब, ये जो पीरी मुरीदी है, और जिन जिनको नसीब होती है उनके अंदर रंग भी आ जाता है, उनको तो पता चल जाता है कि ये मार्फत शेख क्या है, मुर्शिद का पीर खाना क्या है, और उसके सामने आदाब भी आ जाते हैं, और फिर वो उसको अपनाते हुए अपनी जिंदगी को, आखिरत को बेहतर भी कर लेता है। लेकिन वो लोग जो बैत को नहीं समझते,
اور پیری مریدی سے تھوڑا سا جو ہے وہ بزم بھی ہوتے ہیں، ان کے لیے کوئی میٹھا پیغام ایسا ہونا چاہیے. آج پتہ چلے کہ بزم نوشوں سے اہل طریقت، اہل اللہ اور صوفیہ جو ہیں کون سا درس دیتے ہیں؟ اسی پیلے پتر درختاں دے، ہاں ہاں، اسی پیلے پتر درختاں دے، سانو رہندا خوف ہواواں دا. اللہ اکبر. جڑے عطا صاحب پیلے ہوندے نے جھڑ جاندے نے، ہوا آندی ہے تے ہوا انہاں نوں جھاڑ دیندی ہے. اللہ اللہ. تے جڑے سبز ہوندے نے، جڑے درخت نال جڑے رہندے نے، اج میرے مرشد پاک دا نگر نگر لاہور پورا دیکھے شاہرو بھاٹی سرکار دا نگر نگر ڈگر ڈگر تذکرہ ہو. سبحان اللہ سبحان اللہ. اسی پیلے نہیں ہاں، اللہ سر سبز و شاداب ہے، اسی سر شبز و شاد ہے. اور پیوستہ رہ شجر سے امید بہار رکھ. یہ بات ابھی کی ہے کہ پیر نو میلی اکھ نہ دیکھیں نہیں تو ہو جائیں گا روگی. اللہ کہ اللہ. ہم پیر خانے گئے تھے، وہاں پر عرس تھا، اور جب ہم نے اولاد کے لیے حضرت کی خدمت میں عرض کیا کہ حضرت دعا فرمائے، میں بے اولاد ہوں، آپ کے دامن سے وابستہ ہوں. حضرت نے دعا کی تھی لیکن معاملہ بنا نہیں. تو پھر کیا ہوا؟ اگلے عرس پہ دل میں میل آنی شروع ہو گئی. عارف کھڑی فرماتے ہیں کہ پیر نو میلی اکھ نہ دیکھیں. اس میں کیا حکمت ہے اور کیا معاملات ہیں یہ فقیر جانتا ہے اور اللہ جانتا ہے، لیکن بندہ پیوستہ رہے شجر سے پھر گود بھری جاتی ہے. اپنے پیر خانے کے ساتھ بالکل مخلص ہو جائے جی تو تبھی کام بنے گا. بالکل ٹھیک بات. جو اندر اور باہر سے بالکل مخلص ہو تو پھر دیکھیے رنگ کیسے چڑھتے ہیں. واہ واہ واہ. یہی پیغام ہے آج بزم نوشہ ٹرانسمیشن میں، رمضان کی، جہاں پر آپ سحری افطاری کی گفتگو ہوتی ہے اور مسائل شریعہ کی بات ہوتی ہے، فقہ کی بات ہوتی ہے، اور روزہ ٹوٹنے کی بات ہوتی ہے، روزہ کھولنے کی بات ہوتی ہے، اور پھر وہ کھجوروں اور سموسوں کا جو ٹرے سجتا ہے، یہ تو ساتھ ساتھ چل ہی رہا ہے. لیکن آج کا پیغام یہ ہے کہ اخلاص ہو، للہیت ہو، اور دل کی آواز سے دل کو کاسا بنا کر جب پیر خانے جاتے ہیں تو پھر مرشد پاک کی بارگاہ اور اس کے وسیلے سے اللہ تعالیٰ وہ کاسا بھر دیتا ہے. تو یہ ملا ہے اور آپ کو ملا ہے. سبحان اللہ. اور یہ پورا لاہور گواہ ہے، واہ آپ بھی گواہ ہیں، بالکل. چمن صاحب بھی گواہ ہے، یہ ملنگ بھی گواہ ہے، اور شاہد بھائی بھی گواہ ہے. تو جیسے جمعرات کو یہاں پہ لنگر بھی ہوتا ہے، اور اس کے بعد آپ کی حاضری، آپ کی حاضری، سب کی حاضری ہوتی ہے، اور یہ روحانی وجدانی محفل ہوتی ہے. یہ کوئی عام محفل نہیں ہے، یہ کوئی پیسوں والی محفل نہیں ہے، یہ حضور کے کرم سے سبحان اللہ. پاک صاف اور روحانی وجدانی محفل ہے. جو بھی آتا ہے میرے مرشد کا ہو جاتا ہے. بے شک. ایک دفعہ تو چمن بھائی ایک آپس میں بات کریں، یہ بھی ایک انداز ہوتا ہے ٹرانسمیشن کا، اور جب لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں تو وہ کہتے ہیں بھی بڑا مزہ آ رہا ہے. کسی ایک فرد واحد کی طرف کیمرہ نہیں ہے بلکہ پوری بزم نوشہ کی شکل میں سجی ہوئی ہے. تو ہم نے دیکھا تھا یہ پچھلے ماہ کہ ایک ایسی کیفیت تھی، رجب کا مہینہ تھا اور حیدر ہو رہی تھی، اور مولا علی سرکار کی جو جشن کا مہینہ چل رہا تھا، اور پھر رجب المرجب میں تو کیا کہنے، سارے دن ہی اللہ کے ہیں، لیکن رجب کا مہینہ بھی منفرد ہے. سبحان اللہ. تو اس میں محفل شریف کا آپ کو یاد ہوگا کہ ہم جب محفل کر رہے تھے تو محفل کے اختتام پر ڈاکٹر صاحب قبلہ نے صلاۃ و سلام پر مجھے تھپکی دی، خاص ہے جو فقیر کے تھاپڑا ہوتا ہے. تو مجھے فرمایا کہ بھئی اب سلام کو اس طرح سے پڑھنا ہے کہ مدینے پہنچ جائیں. بالکل حقیقت ہے، یہ ایسا ہی ہوا، پھر ایسا ہی ہوا. ڈاکٹر صاحب وہ ہمارے ناظرین کے لیے وہ کیفیت اپنے لفظوں میں ذرا بیان کریں، کیونکہ میری تو زبان ساتھ نہیں دے گی، وہ کپی ہے اس وقت. سبحان اللہ، ماشاءاللہ. ابھی یہ تھوڑی دیر پہلے یہ شاہد بھائی بھی یہی بات کر رہا تھا، ڈاکٹر صاحب میں آپ کے پاس آتا ہوں آپ کا ہو جاتا ہوں. اللہ اکبر. کہتے مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے میری اندر کی کیفیت چینج ہو رہی ہے، ایسے ایسے جیسے جیسے میں آپ کے پاس آ رہا ہوں میں آپ کے قریب ہوتا جا رہا ہوں. تو ایسا ہی وہاں منظر تھا، صلاۃ و سلام تھا، تو سلام پڑھا جا رہا تھا، تو ایسے تھا جب مدینے پاک میں ہم سن رہے ہیں. اللہ اکبر. اللہ اکبر. آنکھوں میں آنسو، روحانی وجدانی، اور بہت بڑی سعادت تھی کہ سرکار کرم فرمان، اس دن حاضری ہو گئی تھی. سبحان اللہ. حضور کا صدقہ، لجپال کا کرم ہو گیا. میں نے 1.5 گھنٹہ صلاۃ و سلام کا مجھے شرف ملا، اور جیسے ہی ہم چھوڑ رہے تھے تو کچھ کہنے والا کہہ رہا تھا کہ ابھی چھوڑو نا، مزید پڑھتے چلیں. صلو علیہ وآلہ، صلو علیہ وآلہ، آوے کرما والی جے او گڑی، پھیرا میں
کدی ساڑی بھی ہووے حاضری سارے مل کے اے ہو دعا کرو صلو علیہ. مطلب میں آپ کو وہ مجھے سنا دے میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا. اللہ اکبر جی. میں تو آپ جب یہ پڑھتے ہیں تو میری کیفیت چینج ہو جاتی ہے. مجھے ایسے لگتا ہے کہ میری ساتھ اللہ پاک کے صدقے میری ساتھ سبحان اللہ. یہ صلو علیہ وآلہ صلو میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا مجھے اس کے آمد عطا کیا وہ بلا حضور کی آل کا وہ بلا حضور کی آل کا وہ بلا حضور کی آل کا. جیڑے پیر دے رنگ وچ جان رنگے کیا بات ہے اچھے بولو کدے بھی بول دے نہیں. کیا بات ہے چپ چاپ فقیراں وانگ رہندے راز جننے بھی ہونے او کھول دے نہیں. ہائے ہائے کری جان جو ادب ادر سیدی تکڑی وچ ادب نو تول دے نہیں. قسمت ماشو پاک دے نال جی جی او دو جہاناں چ ڈول دے نہیں. جی بیٹھا کیا مجھے کیا بنا دیا جی بیٹھا کیا مجھے کیا بنا دیا جی بیٹھا کیا مجھے کیا بنا. رنگتے اتنی چڑی رنگ تمہارا لے کر کیا سے کیا ہو گئے ہو نام تمہارا لے کر. جی بیٹھا کیا مجھے مرشد نظرہ کرم دیا پایا مرشد نظرہ کرم دیا پایا اجڑیا چھوڑا اور وسایا میں تھا کیا مجھے کیا بنا. مرشد نظرہ کرم دیا پایا مرشد نظرہ کرم دیا پایا مرشد نظرہ کرم دیا پایا اجڑیا چھوڑا آن وسایا میں تھا کیا مجھے کیا بنا. اور جب مرشد نگاہ کر دے کھاڑی کے منو پتہ سے لگ جلدی جی میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا میں تھا کیا. مجھے کیا بنا دیا مجھے عشق احمد عطا کیا وہ بلا حضور کی آل کا. صلو علیہ وآلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا کثیرا. آستانہ عالیہ نوشائیہ سچیاریہ. ہمارا وقت جو ہے وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. کبھی آستانہ پر آئیں تو پھر آپ کو یہ رنگ دکھائیں کہ یہ رنگ کس طرح سے چڑھتا ہے اور پھر جب چڑھ جاتا ہے تو تار جڑ جاتی ہے. اور جب تار جڑتی ہے ناظرین تو پھر بندہ کہتا ہے کہ میں اس در کا ہو کے رہ جاؤں.
پھر حقائق سامنے کھلتے ہیں. قرآن مجید کی آیت مبارکہ ہے, ڈاکٹر صاحب کی توجہ چاہتا ہوں. وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. اب قرآن مجید نے جب یہ فرمایا, اللہ نے فرمایا, محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سچوں کے ساتھ ہو جاؤ, تم جھوٹے ہو یا سچے ہو, میں رب ہو کے فرماتا ہوں کہ جیسے بھی ہو سچوں کے ساتھ ہو. اب سوال اٹھتا ہے کہ سچے ہیں کون؟ ہر بندہ کہتا ہے میں سچا ہوں, ہر بندہ کہتا ہے میں سواد اعظم ہوں, ہر بندہ کہتا ہے کہ جی ہمارا مسلک سچا ہے. قرآن مجید سے پوچھتے ہیں کہ سچا کون؟ کیا بات ہے, اللہ پاک فرماتا ہے, سورہ فاتحہ ہے اور سیدھا سادہ سا جواب ہے, وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ. سچے وہی ہیں جن پہ انعام ہوتا ہے, جھوٹوں پہ تو انعام ناظرین ہوتا ہی نہیں. ہمیشہ انعام جب ہوگا تو سچوں پر ہوگا, تو سچوں پر جب انعام ہوا تو انعام والے تو پھر یہی ہیں, انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. سورہ فاتحہ میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا اللہ وہ راہ اختیار فرما جو انعام والوں کی راہ ہے. تو ذرا غور کریں کہ جھوٹے پہ انعام ہو سکتا ہے, تو پھر ایک تو جھوٹا ہے اور اس کے متضاد میں سچا آتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں سچوں کے ساتھ رہنے کی ہمیشہ توفیق عطا فرمائے اور اسی پہ ہمارا خاتمہ بالایمان فرمائے. ناظرین محترم, اگلا پروگرام انشاءاللہ پھر آپ کی خدمت میں ہم ایک نئے انداز سے طریقت کے ایک نئے پہلو پر لے کر آنے کی کوشش کریں گے. ہمارے مہمان ثنا خان جناب محمد شاہد یوسف ہارونی صاحب, آپ کا بے شکریہ. بزم نوشہ کی طرف سے جناب حافظ چمن اعجاز نقشبندی صاحب اور جتنے یہاں پر مہمان آئے ہیں, میں ڈاکٹر صاحب کی طرف سے, بزم نوشہ کی طرف سے آپ کو شکریہ ادا کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کا آنا جانا قبول فرمائے, پڑھنا سننا قبول فرمائے. ڈاکٹر صاحب تشریف فرمائے, میں دعا کرنے کی جسارت کرتا ہوں, آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ دعا فرمائیں اور اس بزم کی برکت اللہ تعالیٰ دے. دعا جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ بھرپور انداز سے پھر کریں گے. بہرحال وفوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد. اے رب کریم, اے رؤوف الرحیم, اپنے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم, سرور انبیاء, سرور کونین, سرور کائنات, روح کائنات جناب احمد مصطفیٰ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے وسیلے سے اللہ ہماری اس کاوش کو تو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. اللہ کریم ڈاکٹر صاحب کی اس اخلاص اور للہیت کے ساتھ کی ہوئی اس رمضان ٹرانسمیشن کی اس کاوش کو اللہ کریم ہم تیرے محبوب کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں, تو مقبول و منظور فرما. منگا تے کس مان چ منگا تے کی وچ میرا ایک قطرہ بخش مینوں تے کم بن جاندا ای میرا. اسی منگتے منگن ہارے تو داتا دین والا خود صدقہ حضور دی آل دا. اج کوئی نہ جائے خالی, سبحان اللہ. اے اللہ گناہگار ہاں, سیاہکار ہاں, بدکار ہاں, ذلت جمے ہوئے ہیں مولا. کوئی عمل چنگا نہیں, کوئی کام چنگا نہیں مولا. جے اپنے اندر چاہتی مارا میں تو ود گندا کوئی نہیں مولا. جنہیں بھی بیٹھے ہیں خالصاً تیرے محبوب دی محبت بیٹھے ہیں مولا. ساڈا آنا بیٹھنا پڑھنا قبول فرما مولا. کوئی غلطی کوتاہی اپنے پیارے حبیب کا صدقہ کر کے معاف کر دے مولا. اس بزم میں مولا کامیابی دے مولا, اس بزم میں کامیابی دے, اس رمضان ٹرانسمیشن میں کامیابی دے مولا. جتنے بھی مہمان آئے ہیں حضور لجپال مرشد پال نوشا سچیار کے صدقے آئے ہیں مولا. گنج بخش کا فیض عام ہو گئے مولا, گنج بخش کا فیض عام ہو گئے مولا. سب دی حاضری اپنی بارگاہ قبول بھی کرتے منظور بھی کرتے. میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے کھلے عام صلی اللہ کہتے کہتے لا الہ الا اللہ. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.